بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہے؟ یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح ہمیشہ خوش رکھے، خیریت سے رکھے، ہمیشہ ہنسا مسکراتا رکھے، ہنسی مسکراتی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیشہ خوش رہا کرے، سب کو خوش رکھا کرے، سب سے دعائیں لیا کرے، دعاؤں کی سب کو بہت زیادہ ضرورت ہوگی. تو فرینڈز ویلکم بیک مائی چینل. آج کی ویڈیو بالکل مس آؤٹ مت کیجیے گا، پورے اینڈ تک دیکھیے گا. بہت زبردست ویڈیو، بہت زبردست کلیکشن ہے، آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی، آپ لوگ بالکل مس آؤٹ کرنا نہیں چاہیں گے. تو فرینڈز اگر آپ لوگوں نے ہماری آج کی ویڈیو مس آؤٹ کر دی، آپ لوگوں کو بعد میں بہت خود پہ گلٹ فیل ہوگا کہ آپ لوگوں نے اتنی زبردست ویڈیو مس آؤٹ کر دی ہے. تو فرینڈز آج کی ویڈیو میں آپ لوگ بہت زبردست، بہت ہی یونیک پرپل پرل لانگ ایئر رنگ دیکھ رہے ہیں. بہت خوبصورت ہیں، بہت زبردست ہیں، آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. آپ جس بھی ڈریس کے ساتھ پہنیں گے، آپ لوگوں کو بہت منفرد احساس ہوگا، بہت زبردست لگیں گے، سب لوگ آپ کی تعریف کریں گے. اتنی خوبصورت آئیڈیاز آپ کہاں سے فالو کرتے ہیں؟ تو فرینڈز ان سے بھی ہماری ویڈیو ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ وہ لوگ بھی ہماری ویڈیو دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو، آج کا آئیڈیا کیسا لگ رہا ہے. بہت زبردست ویڈیوز ہوتی ہیں، بہت زبردست کلیکشن ہوتی ہے، ہمارے فرینڈس کی پسند کے مطابق ہوتی ہیں. ان لوگوں کی پسند کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم ہر کلیکشن چوز کرتے ہیں. تو فرینڈس ہم اتنی محنت سے، اتنی زبردست، اتنی یونیک آئیڈیاز ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. تو فرینڈس ہم اپنی اس کوشش میں کہاں تک کامیاب ہوئے ہیں ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتائیے گا. ہم اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچاتے رہیں گے، جو یقیناً ہمارے فرینڈس کو، ہمارے ویورس کو بہت زیادہ پسند آئے گی. تو فرینڈز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا. فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ دیکھنے کو ملتی رہیں گی اسی طرح، جو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی. تو فرینڈز اسی طرح آپ لوگ ہماری ویڈیو دیکھتے رہے گا، لائک کرتے رہے گا، شیئر کرتے رہے گا اور کمنٹ بھی ضرور کیجیے گا. آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ ہر ٹائپ کی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی، جو یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گے، آپ لوگ پسند کے مطابق ہوں گی. آپ لوگ اپنی ڈیمانڈس بھی ہم سے شیئر کر سکتے ہیں، اگر آپ لوگ اپنے آئیڈیاز ہم سے شیئر کرنا چاہتے ہیں وہ بھی ہم سے کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کی ڈیمانڈس کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچانے کی پوری کوشش کریں گے، جو ہمارے فرینڈس کو، ہمارے ویورس کو بہت زیادہ پسند آئے گی. تو فرینڈز ہم اتنی محنت آپ لوگوں کے لیے کرتے ہیں، اتنی محنت سے اچھی اچھی ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. تو پلیز ہماری ویڈیوز کو ضرور دیکھا کریں، ان سے آئیڈیاز بھی فالو کر سکتے ہیں، ان سے کچھ پرچیز کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں. تو فرینڈز اسی طرح آپ لوگ ہماری ویڈیو دیکھتے رہیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا. یہ آپ لوگوں تک ہم فیشن سے ریلیٹڈ اسی ٹائپ ایسی ہی یونیک ویڈیوز پہنچاتے رہیں گے، جو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گی، آپ لوگ پسند کے مطابق ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.